کسی آدمی کی ضرورت نہیں ہے وہ آقا ہے میرے وہ آقا ہے میرے وہ آقا ہے میرے وہ سب جانتے ہیں وہ آقا ہے میرے وہ سب جانتے ہیں وہ آقا ہے میرے وہ سب جانتے ہیں مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے وہ آقا ہے میرے وہ سب جانتے ہیں مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے وہ ہے قول جس خدا کے یہاں پہ حبیب خدا کی خدا کے یہاں پہ حبیب خدا کی کسے پیروی کی ضرورت نہیں ہے خدا کے یہاں پہ حبیب خدا کی کسے پیروی ذرا بدر سے لے کر بولا اللہ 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 ذرا بدر سے لے کر بولا ذرا بدر سے لے کر بولا نظر ڈالیے ذرا بدر سے لے کر بولا تک نظر ڈالیے دین شاہِ خدا تک کوئی ایک موقع کوئی ایک موقع بھی ایسا دکھا جہاں پر علی آئے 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 واہ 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 اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد یا رسول اللہ کوئی ایک موقع بھی ایسا دکھا دو جہاں پر علی کی ضرورت نہیں جہاں پر علی کی بولو نا بھائی جہاں پر علی کی میں مائک سے تھوڑا سا پریشان زیادہ ہو گیا ہوں باقی اور کوئی بات نہیں اچھی محفل ہونے کے بعد اتنا سجا سجایا مجمع ہو اور مائک کا زیادہ ڈسٹرب کرتا ہے تو ذرا زیادہ تکلیف ہوتی ہے لیکن بہرحال کوئی بات نہیں بھائی آپ کو میں دعائی دے کے جاؤں گا اللہ آپ کو ہدایت عطا فرمائے سنیے گا بہت توجہ سے تھوڑا دور کر کے پڑھ رہا ہوں مجبوری ہے میری بہت توجہ سے سنیے گا ہاں ذرا بدر سے لے کر وہ بلا نظر ڈالیے خدا کوئی ایک موقع بھی ایسا دکھا جہاں پر علی کی ضرورت نہیں ہے ابھی پوری دنیا میں پوری دنیا میں بڑا فتنہ چل رہا ہے بڑا بوال چل رہا ہے لوگ ایک دوسرے کو فوقیت دینے پر کھلے ہوئے ہیں حالانکہ ہم الحمدللہ مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں ایک شعر میں پڑھ کے سناتا ہوں کفیل بھائی آپ کی خاص طرح یہی دفن ہو جا ایک سارا چھت اللہ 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 اللہ
دفن ہو جائے یہی دفن ہو جائے گا سارا چھجڑا یہی ختم ہو جائے گا سارا قصہ ابو بکر فاروق عثمان سے پوچھو ابو بکر فاروق عثمان سے پوچھو کہ کس کو علی ضرور نعرے تکبیر نعرے رسالت اقرا کانفرنس مدرسہ اہل سنت عالیہ قادریہ علماء اہل سنت جلسہ دستار بندی عظمت قرآن مسلک اعلی حضرت نعرہ حیدری سبحان اللہ ابو بکر و فاروق عثمان سے پوچھو کہ کس کو علی کی ضرورت نہیں ہے عمر کے تعلق سے فرمایا عمر کے کوئی ہوتا تو پھر وہ عمر ہو اے دنیا والو تو پھر وہ عمر ہو اے دنیا والو مگر اب نبی کی ضرورت نہیں ہے مگر اب نبی کی ضرورت کس کو علی کی ضرورت نہیں ہے جہاں جلنے والے احمد رضا سے جہاں جلنے والے احمد رضا سے جہاں چڑھنے والے رضا سے سنو غور سے محمد علی وہاں حاضری ضرور ہے سنو غور سے محمد علی وہاں حاضری کی ضرورت نہیں